ईरान की इस खतरनाक जंग Death to America. ईरान का सबसे बड़ा वेपन पता है क्या? नहीं, एटम बॉम्ब नहीं, बल्कि इस जंग में ईरान का सबसे बड़ा वेपन है द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। Strait Hormuz shut down by the conflict. As well as escort tankers through the strait if needed. All navigating through the Strait of Hormuz is forbidden. ये है दुनिया में ईरान की लोकेशन, और ईरान के बिल्कुल पास समंदर का एक छोटा सा रास्ता है। ये दिखने में तो छोटी सी जगह है, लेकिन असल में ये कोई आम रास्ता नहीं, Now, oil prices have been on a roller coaster. क्योंकि ये छोटा सा रास्ता So small that you couldn't even fit Luxembourg inside of it. आज पूरी दुनिया की इकोनॉमी का सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट The strait is a major international shipping route for oil and gas. क्योंकि इस छोटे से रास्ते के आसपास सारी ऐसी कंट्रीज हैं जहां दुनिया में सबसे ज्यादा ऑयल पैदा किया जाता है, About 20% of global oil supplies are transported through the waterway. जैसे कि कुवैत, The country with the 5th largest oil reserves in the world. इराक, बहरीन, कतर, यूएई और इवन सऊदी Saudi अरेबिया। Aramco, it is the largest energy company in the world. और इसी तेल की वजह से आज ये सारी कंट्रीज दुनिया की सबसे अमीर कंट्रीज में से हैं। इन कंट्रीज में तेल प्रोड्यूस होने के बाद ये सारा का सारा तो ये अनफेयर होगा। इसलिए मैं ये भी बात कर रहा हूँ, कभी कभी गलती हो जाती है, सहाफ़ी से, रिपोर्टर से गलती हो जाती है, उसकी खबर कभी कभी गलत साबित हो जाती है। लेकिन खबर अगर किसी ने दी है और आप उस खबर को समझते हैं कि ये दुरुस्त नहीं है, तो आप कोई लॉजिक के साथ बात करें ना। ये क्या बात हुई कि जी अभी तक हुकूमत ने कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दी, और जनाब 20 मिनट में कौन सा प्रोसीजर हो सकता है। तो ये हुकूमत की भी खराबी सामने आई कि उसके इदारों में कोऑर्डिनेशन नहीं है, मीडिया की भी खराबी सामने आई, और हमें ऐसा लगा कि जो इमरान खान की आंख की खराबी है उसने बहुत कुछ एक्सपोज कर दिया है। और इसमें जो सबसे जो तशवीशनाक बात थी वो ये थी कि इमरान खान की आंख में अगर कोई खराबी पैदा हुई तो उनके जो ज़ाती मुआलज हैं उनको एक्सेस क्यों नहीं दी गई। उनकी फैमिली की आप मीटिंग करवा दें, उनके करीबी लोगों की मीटिंग करवा दें, आप उनके ज़ाती मुआलिज को डॉक्टर फैसल सुल्तान को एक्सेस दें कि वो जाएं और उनको मिलें। आप उनको तो एक्सेस नहीं दे रहे, और आप उनको 5-6 गाड़ियों के काफ़िले में बैठा के उनको पिम्स में लेके आए, और यहाँ पे आपने उनकी आंखों का चेकअप कराया और कहा जी कि हाँ जी 20 मिनट में मामला ख़त्म हो गया, और हम उनको वापस अडयाला जेल भी ले गए थे। तो बाद में जब अताउल्लाह तारड़ साहब ने इसकी तस्दीक कर दी, वज़ीर इत्तलात ने, तो आप मुझे बताएं कि फिर जो डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि ईरान को मुकम्मल तबाह कर दिया, हम जंग जीत गए हैं, इसी में डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि जनाब आप नए हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए सबको आगे आना पड़ेगा, अमेरिका को मदद चाहिए। और इसी में डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि ईरान के पास बहुत थोड़े से मिसाइल, चंद ड्रोन रह गए हैं। इसी में कह रहा है कि वो बहुत बड़े पैमाने पे हमले कर रहा है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने अलग अलग किस्म की बातें एक ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर दी। CNN ने वो क्लिप काट के लगा दिए। CNN डोनाल्ड ट्रंप से बदले ले रहा है जो कुछ डोनाल्ड ट्रंप ने CNN के साथ किया माजी में। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरानी फौजी कुव्वत को हमने तबाह कर दिया है, इस जंग के बाद दुनिया ज़्यादा महफूज हो जाएगी। ईरान के पास सिर्फ 8% मिसाइल और चंद ड्रोन बाकी रह गए। भाई कौन गिन गिन के बता रहा है कि 8% है मिसाइल? ईरान तो कह रहा है कि उनके पास बहुत सारे हैं। फिर इन्होंने कहा जी कुछ ममालिक ने हमें मायूस किया और उन्होंने जंग में ताउन नहीं किया। नेटो के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हमने नेटो पर अरबों डॉलर खर्च किए हैं, मगर वो हमारे दिफा के लिए मौजूद नहीं है, और आबनाए हुर्मत पे हमें मदद नहीं दी गई। अमेरिका का सिर्फ 1% तेल आता है आबनाए हुर्मत से, जबकि चीन 90%, जापान 95%, कोरिया अपना 35% तेल आबनाए हुर्मत के रास्ते से हासिल करता है। ये तमाम ममालिक अपने बहरी बेड़े भेजें और इनकी ये जिम्मेदारी बनती है। अब डोनाल्ड ट्रंप इन तमाम ममालिक को कह रहे हैं कि आओ और आकर मदद करो और आबनाए हुर्मत को खुलवाओ, हमसे नहीं खुल रहा। तो ये तमाम ममालिक जानते हैं कि उसको खुलवाने का सबसे आसान तरीका ये है कि जंगबंदी हो जाए, इसराइल और अमेरिका यहाँ से पीछे हट जाएं, तो ईरान ऑटोमेटिकली इसको खोल देगा, क्योंकि ईरान की लड़ाई अरबों के साथ तो है ही नहीं। ईरान ने तो आबनाए हुर्मत को बंद किया सिर्फ और सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप को तकलीफ देने के लिए, या दुनिया को यह बावर करवाने के लिए यहाँ जंग लगी हुई है, तुम्हें फर्क पड़ना चाहिए। क्योंकि अगर आबनाए हुर्मत बंद नहीं होता तो अमेरिका और इसराइल चाहे 5 साल मारते रहे ईरान को, दुनिया को परवाह नहीं है, सबका तेल जा रहा है। लेकिन अगर वो बंद हो जाता है, वहां पे जहाज खतरे में आ जाते हैं, तो फिर दुनिया को फिक्र करने की जरूरत है। तो एक्चुअली ईरान ने दुनिया को झंझोड़ा है
اس کے ذریعے سے. اور اس کے ساتھ جو بھی بات کرتا ہے ایران کے ساتھ جتنے بھی لوگوں کی بات ہوئی ہے وہ یہی کہتے ہیں ہر ایک کو کہ جناب آپ جنہوں نے ہم پہ حملہ کیا ہوا ہے ان کو روکیں, ہم تو مجبور ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہماری معیشت متاثر ہو رہی ہے, تو ایرانی کہتے ہیں ہماری 40 سال سے معیشت متاثر ہو رہی ہے, 40 سال سے زائد ہو گئے ہم پہ پابندیاں لگی ہوئی ہیں. 2 دنوں میں اور اس وقت کیا ہو رہا ہے اور آگے کیا ہونے والا ہے, اس سب پر آنے سے پہلے اور اس پر بھی آنے سے پہلے کہ نیتن یاہو کہاں ہے, مر گیا ہے یا زخمی ہے, ہسپتال میں ہے یا گھر میں ہے, کسی معلوم جگہ پر ہے یا کسی نامعلوم جگہ پر ہے, اسرائیل میں ہے یا اسرائیل سے باہر ہے, مطلب منظر سے غائب کیوں ہے, کیوں افواہیں پھیل رہی ہیں کہ اس کو کچھ ہوا ہے, اور جو اس کا ایک ویڈیو پیغام آیا ہے اس پر کیوں لوگ شک کر رہے ہیں کہ یہ جعلی ہے, اس پر بھی بات کرتے ہیں. اور مریم نواز صاحبہ کا 10-11 ارب کا جہاز کہاں ہے, اس پر بھی بات کرنی ہے. اور حکومت نے مٹی کے تیل کی قیمت پھر سے بڑھا دی ہے, اس پر بھی بات کرنی ہے. لیکن ان سارے موضوعات پر بات کرنے سے پہلے یہ بتاتا چلوں چند خبریں اسی جنگ کے متعلق, اسی ننگی وحشت و بربریت کے متعلق. چین اور روس ایران کو اپنی سیٹلائٹ فیسلٹی دے رہے ہیں, یہ امریکہ بھی کہہ چکا ہے. اور اس سیٹلائٹ فیسلٹی کے بعد ایران کی حکمت عملی میں یا ایران کی جنگ میں کیا بہتری آئی ہے, ٹارگٹ واضح ہو گئے ہیں, نشانہ ٹھیک لگ رہا ہے, جہاں ڈرون بھیجنا ہے وہاں ڈرون جا رہا ہے, جہاں میزائل پھینکنا ہے یا داغنا ہے وہاں میزائل صحیح جگہ پہ جا رہا ہے. تو امریکہ اور گارڈین بتاتے رہے ہیں انڈیا نے خود کو انڈین اوشن ریجن کا نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر گھوشت کیا تھا. بھارت پورے انڈین اوشن ریجن میں فرسٹ رسپونڈر بھی بن کر ابھرا ہے. تو اب سوچ کر دیکھو انڈین اوشن میں شری لنکا جیسے چھوٹے دیشوں کے سامنے انڈیا خود کو ایک سیکیورٹی پارٹنر کے طور پر کیسے پیش کرے گا, جب ہمارے یہاں سے جوائنٹ ایکسرسائز کر کے لوٹ رہے جہازوں کو ہی بنا ہماری پرمیشن کے ڈبا دیا جاتا ہے. اب کچھ لوگ یہاں بہانہ دے رہے ہیں کہ انڈین اوشن کا مطلب انڈیا کا اوشن نہیں ہے. بتاؤ ذرا, یہ لوگ اتنا مگن ہو گئے ایک پولیٹیشین کی امیج ڈیفینڈ کرنے میں کہ یہ دیش کے ہی خلاف چلے گئے. ایسی باتیں چائنا کہا کرتا تھا کہ انڈین اوشن کی ناٹ بی دا بیک یارڈ آف انڈیا. اور اگر یہ بات سچ ہوتی تو نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کیوں بنے, گارڈین آف انڈین اوشن کیوں بولا؟ یہ میرے شبد نہیں ہے, نریندر مودی کے خود کے شبد ہیں. انڈین نیوی بھارتی مہاساگر کی گارڈین کی طرح تعینات ہے. کیا مطلب رہ گیا اس دعوے کا؟ بات صرف اس ایک انسیڈنٹ کی نہیں ہے دوستو, یہ کہانی کہیں زیادہ اور گہری ہے. اور کہانی صرف جیو پولیٹکس کی نہیں بدل رہی ہے, پوری دنیا ابھی جس سپیڈ سے بدل رہی ہے وہ کسی نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا. الائنسز شفٹ ہو رہے ہیں, اکانومیز انپریڈکٹیبل بنتی جا رہی ہیں, اور جو لوگ اڈیپٹ نہیں کر رہے وہ پیچھے چھوٹ رہے ہیں. اے آئی آج سب سے بڑا ٹول ہے اڈیپٹ کرنے کے لیے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ زیادہ تر لوگوں نے چیٹ جی پی ٹی میں 2-3 سوال پوچھے, کچھ آنسرز آئے اور انہیں لگا کہ بس کام ہو گیا. یہ ایسا ہی ہے جیسے کسی نے گوگل میپس کھولا اور سوچا کہ اب جیوگرافی آ گئی ہے مجھے. ٹول چلانا اور ٹول کو سمجھنا 2 الگ چیزیں ہیں, اس لیے میں نے اے آئی ماسٹر کلاس بنائی ہے. میں پرسنلی لائیو آ کر 3 گھنٹے عدل کا نظام ہے تو آپ اس کو ختم نہیں کر سکتے. آپ نے بجائے اس کے کہ آپ کمزور کو بلیم کریں, آپ نے طاقتور کو سمجھانا ہے, آپ نے انصاف قائم کرنا ہے, عدل قائم کرنا ہے. یہ بات ہم نے کرنی ہے, ہم نے اس کے بارے میں آواز اٹھانی ہے. ویسٹ میں اگر آپ دیکھیں تو آج پورا ویسٹ بڑی میجورٹی فلسطین کے ساتھ بھی ہے اور ایران کے ساتھ بھی ہے. وہ نہیں یہ کہہ رہے کہ مسلمان اس لیے پٹ رہا ہے کیونکہ یہ کمزور ہے, یہ ہم کہہ رہے ہیں, مسلمان کہہ رہے ہیں. انفارچونیٹلی لیبیا کی مثال آپ کے سامنے ہے. لیبیا واز اے پاورفل کنٹری, لٹریسی بھی اچھی تھی 88%, بھائی امیر ملک تھا, کیسے مار کھائی. اور اگر آپ اس طرف ذرا غور کریں کہ عرب ممالک کہاں کھڑے ہوئے ہیں اس وقت, وہ کیوں خاموش ہیں؟ وہ تو بڑے امیر ہیں, وہ تو بڑے پاورفل ہیں, وہ تو تعلیم و ترقی میں بہت آگے ہیں, لیکن وہ تعلیم و ترقی ان کو کوئی کانفیڈنس نہیں دے سکی. تو پھر جب انہوں نے بھی ظلم کے ساتھ کھڑے ہونا ہے تو پھر تعلیم و ترقی کا فائدہ کیا بھائی؟ اب جہاں تک یہ بات ہے کہ ایران کی اسٹریٹجی کیسی ہے, سرنڈر نو سرنڈر کی اسٹریٹجی ہے, یہ کتنی ٹھیک ہے کتنی غلط ہے. انجینئر مرزا صاحب کا میں نے ولاگ دیکھا, وہ فرما رہے تھے کہ ایران کو ڈیل لے لینی چاہیے. انہوں نے صلح حدیبیہ کی بھی بات کی, ٹھیک ہے وہ ایک مثال ہمارے سامنے ہے اور ہمارے پاس, لیکن کربلا کی بھی ایگزامپل تو ہے نا. امام حسین علیہ السلام بھی تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسے ہیں, انہی کی گود کے پلے ہیں, ان کی تربیت میں رہے ہیں. تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ مجھے سرنڈر نہیں کرنا. انہوں نے وجہ بھی بتائی,